نگر کے لوگوں، میرے پیچھے 7-10 گز کے فاصلے پہ وہ تاریخی باب خیبر ہے، جو تاریخی باب خیبر خیبر کے رہنے والوں کی صدیوں سے شجاعت کی، دلیری کی، جرت، ہمت اور حوصلے کی غمازی کرتا ہے، عکاسی کرتا ہے۔ آپ ہی تھے کیا آپ نے 8 فروری کو ہر قسم کے ظلم و جبر کا مقابلہ کیا، اور ضلع خیبر میں آپ نے فسطائیت کو رون ڈالا، اور پاکستان تحریک انصاف نے ضلع خیبر سے کلین سویپ کیا۔ پاکستان تحریک انصاف، ضلع خیبر کے لوگوں، دو باتیں پورے پاکستان کے لیے میں اردو میں کرنا چاہتا ہوں۔ آپ جب کہ ہائی کورٹ میں سال کی رہائی اپیلوں میں نزدیک آتی جا رہی ہے، تو پرسو خان نے بتایا کہ نیب نے ان کو ایک اور نوٹس بھیج دیا ہے، یہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو نیب آل شریف کی ایک زر خرید لونڈی بن چکی ہے۔ نیب کو شرم نہیں آئی جب نیب نے نواز شریف کی اپیل میں نیب کے وکیل نے کہا کہ ہم اس کی مخالفت ہی نہیں کرتے ہیں۔ وہ کیا تمہارا نظام ہے اور کیا آپ احتساب کریں گے اس نیب کو؟ تو شاخانے سے زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے جو گاڑیاں نکالی ہیں نظر نہیں آ رہی ہے۔ سنو، نیب سے جو تعریف آل شریف سے نکالے ہیں، اور لوگوں کیا بھول گئے ہو، وہ ایک بی ایم ڈبلیو گاڑی تو مریم بی بی اچک کر لے گئی تھی۔ نیب سے سوال کرتے ہیں، عدالتوں سے بھی ملتمس ہے اور سوال کرتے ہیں کہ یہ جو گاڑیاں لے گئے اس کا کون پوچھے گا؟ کیا کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی سرکار نہیں ہے، کوئی نظام نہیں ہے؟ اور ایک بات اور، سپریم کورٹ میں ججز مداخلت کیس کے سماعت کے دوران یہ انکشاف ہوا کہ مداخلت پورے ملک کی عدلیہ میں ہو رہی تھی۔ یہ شرم کا مقام ہے، یہ ندامت کا مقام ہے۔ اگر تھوڑی بھی حیا ہوتی تو چلو بر پانی میں ڈوب کے مر جانا چاہیے تھا۔ آخری بات سن لو، اور وہ یہ ہے کہ خان کو عدالتوں نے نہیں رہا کرنا ہے۔ عدالتیں اگر رہا کرتی خان تو ان کی نظر میں بہت ہی بڑا ملزم ہے۔ عدالتوں نے تو ابھی تک خدیجہ شاہ کو بھی رہا نہیں کیا، سنم جاوید کو بھی رہا نہیں کیا، یاسمین راشد کو بھی رہا نہیں کیا، عباد فاروق کو بھی رہا نہیں کیا، اعجاز چودھری بھی ابھی تک جیل میں ہے، سابق گورنر پنجاب بھی جیل میں ہے، سینکڑوں لوگ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ صرف اور صرف خان
پابندی کی وجہ سے جیلوں میں پابند سلاسل ہیں. اور پاکستان کے لوگوں, ہماری عدلیہ تماشائی بنی ہوئی ہے. بھئی آسمان سے کوئی منصف اتریں گے جو انصاف کریں گے. ایک سال پورا ہونے کو آئے 9 مئی کو, اور ابھی تک ہم پس رہے ہیں. امریکی حکومت کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے پاکستان کی ہیومن رائٹ رپورٹ 2023 میں 9 مئی کا الیکشن سیمبل کا, خان کے مقدمات کا اور پی ٹی آئی کے کیسز کا تیا پانچا جو ہے کر دیا, اور بتا دیا کہ یہ سب کچھ جھوٹ پر مبنی ہے, بدنیتی پر مبنی ہے. آخری بات, خیبر کے لوگوں آپ کی توجہ چاہیے. خان کو انصاف کون دے گا؟ کون انصاف دے گا؟ خان کو ہر پاکستانی نے, آپ نے انصاف دینا ہے. پاکستانیوں, ہمارے جلسوں میں آؤ گے, آپ کے 4-5 گھنٹے ضائع ہوں گے, لیکن آپ کی جتنی زیادہ تعداد ہوتی ہے اتنا ہی ان ظالموں پہ پریشر بڑھتا ہے, اتنا ہی ہمارا پیغام بین الاقوامی دنیا میں زور و شور سے سنا جاتا ہے. تو لہذا وعدہ کرو, پی ٹی آئی کے جلسوں میں آؤ گے. ایک بات اور, پنجاب خان کے آپ پنجاب میں نکلو. ابھی گرینڈ الائنس کے تحت پنجاب میں جلسے رکھنے جا رہے ہیں. میں تمام نوجوانوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ جب سنو کہ پنجاب میں انہوں نے ہم پہ ظلم کیا, تو خیبر پختونخوا کے لوگوں, کیا پنجاب میں ہمارے ساتھ ہونے والے ظلم کے خلاف آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ ہمارے لیے نکلو گے؟ خان کے لیے نکلو گے؟ تو یاد رکھو, دو مکالمات ہیں. ایک وادی تیرا میں جو آئی ڈی پیز پڑے ہیں, پاکستان تحریک انصاف ان کے ساتھ مکمل ہماری یکجہتی کرتی ہے, اور حکومت وقت سے مطالبہ کرتی ہے کہ کب ہماری زندگیوں میں سکون آئے گا, کب یہ ہم اپنے گھروں سے جو بے گھر ہوئے ہیں کب اپنے گھروں کو واپس جائیں گے. جو عسکری قیادت کا اصل کام ہے اس پہ توجہ مرکوز کریں, ایل آئی ڈی پیز کو اپنے گھروں میں جانے دیا جائے. دوسری بات, پشاور سے پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان سوشل میڈیا انفلوئنسر کامران کو لیگو ڈالے میں ڈر کے اغوا کیا گیا ہے. ہم اس کی اغوا کیے جانے کی شدید مذمت کرتے ہیں, اور ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت
کردی، نه منظور خون نه کردی، نه منظور اخوا کردی، نه منظور لاتی کردی، نه منظور خیبر پختونخوا کی حکومت کو دس دست عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کی حکومت میں پی ٹی آئی کے لوگوں کی اغوائی کی برداشت نہیں ہوگی، تو لہذا ابتدا سے اس کو کرپ کر دے، ایسے نہ ہو کہ یہ پھر راستہ بنا دے اور آئے دن پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھانا شروع کر دے۔ خیبر خلقو دور را تودر دے درون استقبال مراکو مینا مراکڑا خوزمت مراکو جرا خوی غاری لہن غاری جدا ٹھانے جلسی زرار چا سر پر ایک ملاؤں شما خو کا پدیم اپریت وقت سبا پر بھی عدلتائی ہوں زندہ باد پی ٹی آئی، زندہ باد عمران خان، زندہ